अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 10 जनवरी 2023 है और आज दिन है मंगल का। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त शदीद बहरानों से दो चार है। बिलखुसूस पाकिस्तान के अंदर माशी तौर पर पाकिस्तान का दिवालिया निकल चुका है। पाकिस्तान के अंदर लोगों के लिए दो वक्त की रोटी खाना मुश्किल हो गया है। पाकिस्तान इस वक्त मुख्तलिफ बैनुल अक़वामी ताकतों के नरगे में आ चुका है और पिछले 8 महीनों से आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम नहीं है। पाकिस्तान के अंदर रस्सा कशी में इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान के अंदर खून रेजी, खाना जंगी, बगावत और फसादात के जो खदशात हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। पाकिस्तान इस वक्त जिन बहरानों से दो चार है, इस सिलसिले में मुख्तलिफ आलमी ताकतें अपने अपने तौर पर पाकिस्तान को अपने साथ मिलाने की कोशिशें कर रही हैं। जेनेवा के अंदर पाकिस्तान को मुख्तलिफ मुल्कों की जानिब से अरबों डॉलर के वादे दिए गए हैं। अरबों डॉलर नहीं दिए गए हैं बल्कि अरबों डॉलर के वादे दिए गए हैं। पाकिस्तान के अंदर चूंकि बदतरीन सैलाब भी आया था और सैलाब की वजह से पाकिस्तान को अरबों डॉलर का नुकसान भी हुआ है, लेकिन जो सैलाब ज़दा इलाके हैं, जो सैलाब से मुतासरीन लोग हैं, उनको इमदाद नहीं मिल रही है या उनकी बहाली के लिए या उनकी मदद के लिए इमदादें नहीं मिल रही हैं, बल्कि ये इमदाद पाकिस्तान की हुकूमत को सपोर्ट करने के लिए, मदद देने के लिए मिल रही है। अब जेनेवा के अंदर जो डोनेशन कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें पाकिस्तान को मुख्तलिफ मुल्कों की जानिब से जो वादे हैं वो दिए गए हैं। पैसे नहीं दिए गए हैं बल्कि वादे दिए गए हैं। तकरीबन नाज़रीन किराम 10 अरब डॉलर के करीब के जो वादे हैं वो शहबाज शरीफ की हुकूमत को जेनेवा के अंदर दिए गए हैं। अब ये जो 10 अरब डॉलर के वादे दिए गए हैं, अब इनमें कोई यकीन नहीं है कि ये 10 अरब डॉलर मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान को मिलते भी हैं कि नहीं मिलते। मसलन 1 करोड़ डॉलर का वादा फ्रांस ने दिया। अब क्या फ्रांस पाकिस्तान को ये 1 करोड़ डॉलर फौरी तौर पर देगा? नहीं, अगले 3-4 सालों में देगा। उसने वादा यही किया है और प्रोजेक्ट की शक्ल में देगा कि मुख्तलिफ प्रोजेक्ट में वो पैसा लगाएगा। अब वो प्रोजेक्ट कब तक मुकम्मल होते हैं नहीं होते, इस बारे में कुछ नहीं कहा जाता। इससे पहले भी दुनिया ने बड़े बड़े मुआहदे किए थे, बड़े बड़े वादे किए थे पाकिस्तान से, लेकिन उन वादों पर उस तरह से अमल नहीं हुआ है। जो पाकिस्तान को अमेरिका और यूरोपीय दुनिया की जानिब से तकरीबन 10 अरब डॉलर का वादा दिया गया है कि हम ये 10 अरब डॉलर देंगे। इसी तरह से जो पाकिस्तान का दोस्त मुल्क है सऊदी अरब, उनकी जानिब से वहाँ के जो सरकारी इदारे हैं, सरकारी मीडिया नेटवर्क है सऊदी अरब का, उन्होंने कहा है कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने इस बात का इंदिया दिया है कि पाकिस्तान के अंदर 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी की जाएगी, बढ़ाई जाएगी 10 अरब डॉलर तक सरमायाकारी सऊदी अरब की। ये भी 10 अरब डॉलर नहीं है बल्कि ये सरमायाकारी है जो बढ़ाई जाएगी। और इसी तरह से 5 अरब डॉलर तक सऊदी अरब जो अपना डिपॉजिट है, जो पाकिस्तान के स्टेट बैंक में सूद के इवज़ रखा हुआ है, उसमें इजाफा करेगा। यानी 5 अरब डॉलर तक, तकरीबन 2.5 अरब डॉलर सऊदी अरब के हैं। मजीद 2.5 अरब डॉलर पाकिस्तान के स्टेट बैंक में वो सऊदी अरब की तरफ से डिपॉजिट आएंगे, लेकिन वो होंगे सूद पर। यानी सऊदी अरब जो 2.5 अरब डॉलर देगा मुफ्त में नहीं, बल्कि उसके इवज़ हर महीने जो मुनाफा होगा, सूद होगा, वो सऊदी अरब हासिल करेगा। तो यूँ नाज़रीन किराम, पाकिस्तान को मजमूई तौर पर पिछले 24 घंटों में सऊदी अरब से और जो जेनेवा के अंदर डोनर कॉन्फ्रेंस हुई है वहाँ से 20 अरब डॉलर का लॉलीपॉप मिला है। आपको ये जानकर हैरत होगी कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान इमरान खान के दौर में पाकिस्तान आए थे और ये कहा था कि हम पाकिस्तान के गवादर के अंदर 20 अरब डॉलर की सरमायाकारी करने जा रहे हैं। वो 20 अरब डॉलर की सरमायाकारी का जो वादा है उसको 3 साल से भी ज़ायद का अरसा हो चुका है, तकरीबन 4 साल हो चुके हैं। अभी तक वो 20 अरब डॉलर की सरमायाकारी नहीं हुई है। कुछ सरमायाकारी सऊदी अरब की ज़रूर है और उसमें इजाफे का कहा गया है, लेकिन पूरा वही फिगर वो नहीं है। इसलिए कहने का मतलब ये है कि ज़्यादा खुशियां मनाने की बजाय अगर पाकिस्तान अपने मुल्क के जो अंदर पाए जाने वाले वसाइल हैं उन पर भरोसा करें, यानी बलूचिस्तान के अंदर गैस है, सोना है, मादनियात हैं, उनको निकालें, उनके एवज़ मुआहदे करें, तो ये ज़्यादा बेहतर होता, बजाय इसके कि हाथ उठाकर भीख मांगी जाए। अब जो मगरबी दुनिया ने पाकिस्तान को 10 अरब डॉलर के देने के वादे किए हैं, इनके एवज़ जाहिर सी बात है वो कुछ ना कुछ तो लेंगे। कोई भी शख्स आज दुनिया के अंदर किसी को 1 रुपया भी मुफ्त में नहीं देता है। लालच के बगैर, मफाद के बगैर कोई किसी पर पैसे खर्च नहीं करता है। और पाकिस्तान के
کوئی رشتہ دار نہیں ہے امریکہ اور یورپ ہے جو پاکستان کو مفت میں پیسہ دیں گے. بدلے میں کچھ نہ کچھ ان کی اپنی شرائط ہوتی ہیں, بدلے میں کچھ نہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں, کچھ نہ کچھ کام ہوتے ہیں جو وہ پیسوں کے بس کرواتے ہیں. اب میرے سامنے پاکستان کے معروف صحافی بھی ہیں, تجزیہ کار بھی ہیں, بیوروکریٹ بھی ہیں, دانشور بھی ہیں, اوریہ مقبول جان. ان کا یہ ٹویٹ موجود ہے. اوریہ مقبول جان نے اس حوالے سے جو پاکستان کو 20 ارب ڈالر کا یہ لالی پاپ ملا ہے, 10 ارب ڈالر کا, اس حوالے سے انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے, وہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں کہ یہ ٹویٹ جو ہے یہ پاکستان کو کیوں دیے, یہ جو پیسے ہیں یہ پاکستان کو کیوں دیے گئے ہیں. اس حوالے سے اوریہ مقبول جان صاحب لکھتے ہیں کہ 10 ارب ڈالر کے وعدوں میں سے 7.5 ارب ڈالر 3 بینکوں نے دینے کا وعدہ کیا ہے جو قرض ہے, اور جو اس قوم نے ادا کرنا ہوں گے, یعنی جو قرض دیا گیا ہے یہ ادا کرنے ہوں گے. باقی 2 ارب ڈالر 3 سال میں پروجیکٹوں کے حساب سے آہستہ آہستہ ملیں گے. لیکن ان مہربانیوں کے بدلے ہمیں کیا کرنا ہوگا سوچنے سے ہی ڈر لگتا ہے. یہ اوریہ مقبول جان کا ایک ٹویٹ ہے. اسی طرح سے ناظرین کرام انہوں نے ایک اور ٹویٹ کیا کہ تیسری دفعہ ہم پر امریکہ اور یورپ مہربان ہو رہے ہیں. پہلی دفعہ 1980 میں جب ہمیں افغانستان میں روس کے خلاف لڑایا گیا, دوسری دفعہ 2001 میں جب ہمیں افغان مسلمانوں کے خلاف استعمال کیا گیا اور ہم آگ اور خون میں نہا گئے. اب ڈالروں کے عوض ہمیں امارت اسلامیہ افغانستان کے مسلمان بھائیوں سے لڑنا ہوگا. یہ پریڈکشن کی ہے اوریہ مقبول جان صاحب نے کہ مغربی دنیا پاکستان کو مفت میں پیسے نہیں دے رہی ہے, اس کے بدلے کچھ نہ کچھ پاکستان کو بھی کرنا ہوگا, جو ناظرین کرام اوریہ مقبول جان کے بقول سوچنے سے ہی ڈر لگتا ہے. اللہ نہ کرے ایسا ہو. کوئی بھی پاکستانی نہیں چاہتا کہ پاکستان دوبارہ سے افغانستان میں امارت اسلامیہ کے خلاف جنگ میں استعمال ہو, جیسا کہ ڈکٹیٹر مشرف کے زمانے میں پاکستان استعمال ہوا تھا اور 80,000 پاکستانی شہید ہوئے تھے, افواج پاکستان کے لوگ شہید ہوئے تھے, اور اسی طرح سے پاکستان کو تقریباً 200 ارب ڈالر سے بھی زائد کا نقصان ہوا تھا. ناظرین کرام دنیا کے اندر 57 اسلامی ممالک ہیں, ہر مسلمان ملک کی اپنی پالیسی ہے, اور وہ ملک کامیاب ہیں جو آزاد خارجہ پالیسی رکھتے ہیں. بدقسمتی سے پچھلے 8 مہینوں سے پاکستان میں آزاد خارجہ پالیسی نہیں ہے. پاکستان یوکرین کی جنگ میں یوکرین کا ساتھ دے رہا ہے, امریکہ اور یورپ کا ساتھ دے رہا ہے. برطانیہ پاکستان سے اسلحہ لے کر یوکرین کو دے رہا ہے. یہ برطانیہ کی انٹرنیشنل میڈیا کی یہ رپورٹس ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کو جو 10 ارب ڈالر مغربی دنیا کی جانب سے ڈونر کانفرنس میں یا جو چندے کی کانفرنس میں دینے کے وعدے کیے گئے ہیں وہ مفت میں نہیں ہیں. بدلے میں بہت ساری چیزیں منوائی جائیں گی اور بدلے میں بہت سے کام کروائے جائیں گے. خدا نہ خواستہ اگر وہ کام پاکستان سے کروانے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس سے پھر حالات بہت زیادہ بگڑیں گے. یاد رکھیں ناظرین کرام, اللہ رب العزت کی ذات بہت عظیم ہے. وہ اپنے بندوں سے جہاں بے پناہ محبت کرتی ہے, وہیں وہ اپنے مخالف آنے والے اپنے نافرمان بندوں سے جب وہ انتقام یا دوسرے لفظوں میں جب انہیں عذاب میں پکڑتی ہے, جب ان کو نشانہ بناتی ہے, تو اللہ کی ذات ایسی عبرتناک سزا دیتی ہے کہ پھر نام و نشان نہیں ملتا. چنانچہ آپ کے سامنے ہے سوویت یونین کے کیسے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے, آپ کے سامنے ہے دنیا کے 52 ملک کیسے افغانستان میں ہارے. تو اب جو پاکستان کے اندر کرائسس ہے, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ دنیا کا ایک عظیم ملک ہے پاکستان, اسے دنیا کی قیادت کرنی چاہیے تھی. لیکن ایک ایسے نظام, ایک ایسے جو نظام کے تحت جو لوگ ہیں ان سے پاکستان جکڑا ہوا ہے, جو ناظرین کرام مغربی اعلی کار بھی ہیں اور مغرب کے ہاتھوں استعمال بھی ہوتے ہیں. اور یہ جو سسٹم ہے, اس سسٹم کے تحت پاکستان کو آگے بڑھنے نہیں دیا جاتا. دنیا کو پتہ ہے جو طاغوتی طاقتیں ہیں, شیطانی طاقتیں, ان کو پتہ ہے اگر پاکستان طاقتور ہو گیا, اگر پاکستان آزاد ہو گیا تو پھر پاکستان کسی سے نہیں رکے گا اور دنیا کے اندر پاکستان امت مسلمہ کی قیادت کرے گا. اور یہ چیزیں دنیا کے ان شیطانوں کو, ان طاقتوں کو قبول نہیں ہیں جو مسلمانوں کے ہر دم خلاف رہتی ہیں. اس لیے سوچنا ہوگا, سمجھنا ہوگا, اپنے ملک کو حقیقی معنوں میں آزاد کرنا ہوگا, اور ایسے وعدوں اور ایسی جو بھیک ہے اور ایسے جو چندے ہیں ان سے گریز کرنا ہوگا جس سے پاکستان کو, پاکستانیوں کی سر
پاکستانیوں کو اپنے سر کی قیمت دینا پڑے اور اسی طرح سے پاکستانیوں کو اپنا خون دینا پڑے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے اور دنیا کے اندر جتنے بھی مسلمان ملک ہیں ان کی حفاظت فرمائے۔ اب تک یہ اہم خبریں تھیں پاکستان سے جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے جو کہ غلام نبی بدی کے نام سے ہے، اسے فالو کر لیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔